परफॉर्मेंस है वो टॉप पे जा रही है। तो क्याल कास्त्रो साहब का, हमारे प्रोविंशियल मिनिस्टर का बहुत शुक्रिया, फिर उनके डीसी साहब का, मोहम्मद अली साहब का, उनका बहुत शुक्रिया, और उनके एसी साहब का, और फिर हमारे जिन्होंने ये इवेंट पूरा ऑर्गेनाइज़ किया है कैलाश ग्रुप का, कि इंक्रोच लैंड थी गवर्नमेंट की और फिर उसको डी इंक्रोच करके और उसके ऊपर इन्होंने इतना खूबसूरत पार्क बनाया और इसको मज़ीद आगे ये इंशाल्लाह डेवलप करेंगे। मैं समझती हूँ कि जो भी हमारे प्राइवेट सेक्टर, सेमी प्राइवेट सेक्टर और कॉरपोरेट सोसाइटी से या कोई मिल ऑनर या कोई भी ग्रुप जो CSR के तहत प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के विजन का हिस्सा बनता है और अपने पाकिस्तानी होने का हिस्सा अदा करता है, मैं समझती हूँ हमें उनके लिए बहुत ज़्यादा तालियां बजानी चाहिए। हमें कैलाश ग्रुप के लिए तालियां बजानी चाहिए कि उन्होंने PM साहब के क्लीन ग्रीन विजन का हिस्सा लिया है। फिर मैं मीडिया का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ, क्योंकि मैं समझती हूँ कि जो मीडिया का किरदार है, इसका किरदार अब जो करंट एक डेफिनेशन है स्टेट की, उसके अंदर ये एक पिलर की हैसियत रखता है। तो हम यहाँ पे इंटरचेंज पे या कहीं पर भी कोई अच्छी एक्टिविटी कर लें, अगर वो मीडिया उसको नहीं दिखाता है तो वो हमारा मैसेज आगे जा नहीं सकता। तो मैं समझती हूँ कि मीडिया का किरदार जो है हमारे काम के लिए बहुत बेहतरीन है। मैं आज, चूँकि आपको पता है कि हमने मुहर्रम के हुर्मत के महीनों में से एक महीना है, हमने उसका एहतराम करके हमने अपनी जो 3 इयर्स की परफॉर्मेंस थी उसको हमने डिले किया था। प्राइम मिनिस्टर साहब उसका इफ्तिताह कर रहे हैं, और ये वाहिद प्राइम मिनिस्टर है पाकिस्तान का जो तारीख़ में गुजरा है जो ख़ुद अपनी परफॉर्मेंस को, अपनी गवर्नमेंट को, अपने विजन को मीडिया के सामने शेयर करता है और 22 करोड़ आवाम को ट्रस्ट में, एतमाद में लेता है और ऑनबोर्ड करते हैं और बताते हैं कि मैं पाकिस्तान के लिए क्या कर चुका हूँ और क्या करने का इरादा रखता हूँ। तो प्राइम मिनिस्टर साहब उसको इनाग्रेट करेंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब का जो विजन है, मैं समझती हूँ कि दुनिया उसकी तारीफ़ करती है। अगर हम एक एक हिस्से के ऊपर रोशनी डालें, जो हमारी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का जो विजन है, सबसे बड़ी बात यह कि कश्मीर का सफ़ीर, कश्मीर को इंटरनेशनलाइज किया, UN के जो रेजोल्यूशन है उसको दोबारा से दुनिया के सामने उनको बताया, और जो मोदी का एक हिंदुत्व का चेहरा है उसको उन्होंने दुनिया के सामने अय्या किया। फिर अगर मैं आगे बात करूं, ये बहुत बड़ी बात है कि 20 साल की वॉर और टेरर में, जिसमें 80,000 से ज़्यादा हमारे पाकिस्तानी कैजुअलिटीज़ के हैं या शहीद हुए, और फिर 150 US बिलियन डॉलर से जो हमारा इकोनॉमिक लॉस हुआ, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का सुपर पावर्स को ये कहना कि जो हमारे पाकिस्तान की सरजमीन है वो किसी के ख़िलाफ़ नहीं होगी, हम आपके तनाज़ा में दोस्त नहीं होंगे, हम आपके अमन के अंदर दोस्त होंगे, और अगर कोई पाकिस्तान के अड्डे को या पाकिस्तान की सरजमीन को किसी दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़ करने के लिए हमसे मांगेगा तो फिर पाकिस्तान की सॉवरेनिटी पहले, पाकिस्तान का अमन पहले, एब्सोल्युटली नॉट। मैं समझती हूँ कि ये बहुत बड़ी बात है कि इसकी कॉनोटेशन दुनिया के अंदर गई है कि हाँ, जो मुल्क कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बनता है, वहाँ के गयूर अवाम और उसका गयूर प्राइम मिनिस्टर जो है आंखों में आंखें डाल के पहले पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की बात करता है। ये बहुत बड़ा एक मेजर शिफ्ट है। उसके बाद अगर मैं अपना एहसास प्रोग्राम देखूं, पाकिस्तान की तारीख में सड़कें ज़रूर बनी हैं, बिल्डिंग भी बहुत ज़रूर बनी है, यहाँ तक कि सिलाब जदगान के अंदर पिछले एक खादिमाला गुजरे थे, वो गम बूट पहन के तो सेल्फी भी उतरवा लिया करते थे, शायद वो समझते थे कि सैलाब के खदशात रुक जाएंगे। लेकिन ये पहला प्राइम मिनिस्टर है जिसने इंसानों के लिए या इंसानों में ह्यूमन कैपिटल जो इन्वेस्टमेंट की है वो इंसानों की फलाह बहबूद के लिए की है। 260 बिलियन का, बहुत बड़ी रकम है कि 260 बिलियन का प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का बेवाओं के लिए, 1 करोड़ ख़ानदानों के लिए, बेवाओं के लिए, लाचारों के लिए, कमज़ोरों के लिए, गरीबों के लिए, नादारों के लिए एहसास कैश प्रोग्राम, जिसका हाईएस्ट पैसा, अच्छा, जिसके अंदर मेरी या किसी भी पॉलिटिकल लीडर की, वर्कर की कोई इंटरफेरेंस नहीं है, डिजिटाइज है। आपको हमारे दफ्तर आने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो आपका एक स्कोर है कि आप पॉवर्टी से नीचे हैं एक स्कोर से, तो उसमें 260 अरब का उनका पेंडेमिक के अंदर बांटा, और हाईएस्ट पैसा जो है वो 33% से ज़्यादा सिंध के अंदर गया है, क्योंकि वहाँ सबसे ज़्यादा गुर्बत है। आपको पता है कि वहाँ एक जाली भुट्टो एक पर्ची के ज़रिए ज़बरदस्ती का चेयरमैन बन गया है। उनकी कंसेक्यूटिव हुकूमत है, 12 साल से ज़्यादा हो गए हैं, लेकिन उनकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो
کراچی جو ہے وہ گن زدہ ہو گیا ہے، لاڑکانہ جو ہے وہ ایڈ زدہ ہو گیا ہے، پورے سندھ میں کتوں کے کاٹنے کی ویکسین نہیں ملتی ہے، اسکولوں کے اندر کالجوں کے اندر گھوڑے گدھے بندھے ہوئے ہوتے ہیں، اور جو ان کا لیڈر ہے وہ آپ کو پتہ ہے ایک پرچی کے ذریعے ہے، جب بھی سندھ کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے وہ یہاں پہ سیم عثمان بزدار صاحب کے اچھے لاہور کی جو اچھی فیسیلیٹیز ہے اس کو انجوائے کرنے کے لیے یہاں آ کے بیٹھ جاتا ہے۔ سندھ میں کراچی کے اندر 37 لوگ ایک ہی رات میں شہید ہو جاتے ہیں اربن فلڈنگ سے، لیکن وہ جعلی بھٹو کو اس کی کوئی فکر نہیں رہتی۔ تو احساس کیش پروگرام کے اوپر انتہائی بڑی بات ہے کہ غریبوں کی، ناداروں کی، بیواؤں کی کفالت کا یہ پروگرام، اور جس کو دنیا، ورلڈ اکنامک فورم اور دنیا باقی جو ٹاپ جو فورمز ہیں وہ اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ پاکستان کا جو احساس پروگرام ہے وہ کفالت کے لیے سب سے بہترین پروگراموں کے اندر آتا ہے۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں تو میں سمجھتی ہوں کہ پرائم منسٹر عمران خان کے 3 سالہ دور حکومت میں جو ان کی ڈیولپمنٹ ہے، جو ان کا ویژن ہے، جو انہوں نے گلوریفائڈ کام کیے ہیں، جو پاکستان کو نے صحیح ویژن کے اندر چلایا ہے، صحیح ڈائریکشن کے اندر چلایا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ اس میں کچھ تھوڑا بہت جو ہے وہ میری منسٹری آف کلائمیٹ چینج کا حصہ ہے، اور 3 سالہ ہماری دور حکومت میں منسٹری آف کلائمیٹ چینج نے وہ کام کیے جو 70 سالوں میں نہیں ہوئے ہیں۔ 70 سالوں میں بے دریغ جنگلات کاٹے گئے، قبضہ مافیا اور ٹمبر مافیا کے ساتھ مل کے جنگلات کو نقصان پہنچایا گیا، اور اس کی مثال ابھی آپ کے سامنے جو کیلاش پارک میں آپ کھڑے ہیں، یہ بھی ایک انکروچ لینڈ تھی گورنمنٹ کی، تو گورنمنٹ کی زمینوں کے اوپر قبضے کیے گئے، اور جو قبضہ مافیا، جو بدماش، جو چور، جو ڈاکو، جس کا جو ہے وہ انکروچمنٹ کے اندر لینڈ نکلتی ہے، جس نے زمینوں کے اوپر پاکستان میں بیواؤں کے، یتیموں کے اور پاکستان کی زمینوں کے اوپر قبضہ کیا ہوگا یا اوورسیز پاکستانیوں کے پلاٹوں پہ قبضہ کیا ہوگا، اس کو مریم باجی کہتی ہیں کہ یہ ہماری پارٹی کا سرمایہ ہے۔ تو ہر ڈاکو، چور جو ہے، لٹیرا، وہ خیر سے پی ایم ایل این کا سرمایہ ہو جاتا ہے۔ تو اس میں اگر موسمیاتی تبدیلی نے 3 سالوں میں اپنے آپ کو منسٹر آف کلائمیٹ چینج نے اسٹیبلش کیا ہے، اور جو ہمارا ویژن ہے 10 ارب درخت لگانے کا، 10 بلین ٹری سونامی کا، جس میں ہم 1 ارب سے زیادہ درخت لگا چکے ہیں، 9 ارب کی ہم لوگوں نے تیاری کر لی ہے، اور ایکو سسٹم ریسٹوریشن جس میں ہم نے 23 نیشنل پارک، جہاں کے نہ ہنٹنگ کی اجازت ہے، نہ پوچنگ کی اجازت ہے، نہ وہاں پہ آپ بایو ڈائیورسٹی کو کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ 23 نیشنل پارک اور ای ویہیکل پالیسی، یہ بہت بڑی بات ہے کہ ٹیکنالوجی کے لیے اتنا بڑا ہم لوگوں نے پالیسی پہلی دفعہ منسٹری آف کلائمیٹ چینج نے کروائی کہ جو ہمارے پاس سرپلس یا ایکسٹرا بجلی پڑی ہوئی ہے اس میں ہم اپنی گاڑیوں کو کنورٹ کریں الیکٹرک ویہیکل کے اوپر، اور پھر اس سے ہماری پولوشن جو ہے وہ کم ہو۔ ریچارج پاکستان، جو پاکستان میں سیلاب تباہ کاری لے کر آتے ہیں، ہماری کھڑی فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں، زمین کٹاؤ کا شکار ہو جاتی ہے، فوڈ سیکیورٹی کا ایشو بن جاتے ہیں، اس کو ایسٹ میں تبدیل کر کے ریچارج پاکستان کے، جہاں پہ پاکستان میں بلوچستان یا تھر جیسے علاقوں میں خشک سالی، قحط سالی ہے، اس کو دوبارہ زمین کو ریچارج کر کے بنجر زمینوں کو، سیمی ایرڈ زمینوں کو دوبارہ سے خوشحالی کی طرف لے کر آنا یا زرخیز کرنا، ریچارج پاکستان ہمارا بہت اچھا پروگرام ہے۔ پھر کلین گرین پاکستان کا ویژن، اس میں ہمارے نوجوان نے، علماء کرام نے، ہمارے اسٹوڈنٹس نے، ہمارے اکیڈیمیا نے، سب نے اس میں حصہ لیا۔ یہ ڈی سی صاحبان کے انڈر ایک کلین گرین کا ایک فورم ہے جو پرائم منسٹر عمران خان نے بنایا، یہ بیہیویئر چینج کی سب سے بڑی موومنٹ ہے، اور یہ پاکستان میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ لوگوں کو یہ اونرشپ دی گئی ہے کہ یہ ملک آپ کا اپنا ہے، یہ شہر آپ کے اپنے ہیں، آپ کی گلیاں آپ کے اپنی، محلے آپ کے اپنے ہیں۔ پرائم منسٹر عمران خان تو کام کر رہے ہیں لیکن عوام بھی ان کا ساتھ دیں، تو ہم نے وہ ایک چیمپئن شپ اور کلین گرین سٹی انڈیکس کا ہم نے اجرا کیا، اس کے اوپر ہمیں بہت بڑی کامیابی ملی، اور اس کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ اب سول سوسائٹی، اسٹوڈنٹس، علماء کرام، ہر جگہ کی اگر آپ دیکھیں 14 اگست کو انہوں نے جھنڈے پاکستان کی ضرور لہرائے لیکن انہوں نے اپنے حصے کا ایک پودا بھی ضرور لگایا، تو اس قدر پاکستان کے اندر جو ہے وہ ویژن بہتر ہوا ہے۔ اور 57% کے ساتھ لاسٹ ایئر میری منسٹری ٹاپ پہ تھی پبلک سیٹسفیکشن سے، کہ جس طریقے سے ہمیں کوئی کال کرتا ہے کہ میرے علاقے میں پانی ضائع ہو رہا ہے یا گندگی پھیل رہی ہے، ہم فوراً جو ہے ڈی سی صاحبان کے ساتھ لائزان کرتے ہیں اور اپنے ملک کو بہتر یا شہروں کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کلائمیٹ سمارٹ ایگریکلچر کے اوپر بھی کام کر رہے ہیں، اور پلاسٹک بیگز بین، پاکستان کی تاریخ میں کبھی پولیتھین بیگ یا سنگل پلاسٹک یوز بیگ یا پولوشن کے اوپر کام نہیں ہوا، اس کے اوپر ہم نے کام کیا، اور ہم پنجاب میں، کے پی میں، مزید اسلام آباد میں بہت بہتر جا رہا ہے پلاسٹک بیگز بین جو ہے، لیکن باقی شہروں میں ہم مزید بہتر کرنے کی کوشش کریں کیونکہ یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے۔ اور پنجاب کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اسموک کو ٹیکل کرنے کے لیے یا اسموک کو ختم کرنے کے لیے لاہور میں جو راوی ریور اربن کا ایک جو پرائم منسٹر عمران خان نے کل
فارسٹ جو ایک اسمارٹ فارسٹ کا افتتاح بھی کیا، اور اس سے پہلے میاواکی فارسٹ بھی افتتاح کر چکے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک ہماری جو آبادی پھیل رہی ہے اس کے لیے ماسٹر پلان کے اوپر پرائم منسٹر عمران خان کام کریں. کراچی کے اوپر بھی بنڈل آئی لینڈ کے اوپر کام کریں کراچی کو بہتر کرنے کے لیے. اسی طریقے سے گوادر کی تو آپ نے اچیومنٹ ماشاءاللہ سے دیکھ لی ہے. تو ہمارے جو شہروں کے اندر جو کام پرائم منسٹر عمران خان کر رہے ہیں، چاہے وہ اربن پلانٹیشن کے اوپر ہے، اور پنجاب کی پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ تمام بھٹے ہم لوگوں نے زگزیگ ٹیکنالوجی کے اوپر جو ہے وہ کنورٹ کر دی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ سول سوسائٹی ہمارا ساتھ دے رہی ہے. منسٹری آف کلائمیٹ چینج جو ہے وہ بہترین کام کر رہی ہے. 3 سال کی پرائم منسٹر عمران خان کی پرفارمنس میں ہمارا بھی حصہ ہے. احساس پروگرام کے اوپر، کامیاب جوان پروگرام کے اوپر، ہیلتھ کارڈ کے اوپر. آپ کا جو نائدرا آئی ڈی کارڈ ہے وہ آپ کا ہیلتھ کارڈ ہے. ایک ڈسپلن کی گولی کے لیے لوگ ترستے ہوتے تھے، اب خاندان آپ کے پاس آپ کا نائدرا آئی ڈی کارڈ ہے تو آپ کو ہیلتھ انشورنس پاکستان کے اندر. یہ سپر پاورز ملکوں کے اندر بھی نہیں ہوتی ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. اور آخری میں سمجھتی ہوں ہمارے ملک کی جو اچیومنٹ ہے جس کا پرسوں افتتاح بھی ہوا ہے، 1 یونیفائڈ سلیبس، کہ پاکستان میں تمام بچے ایک جیسا سلیبس پڑھیں گے، چاہے وہ انگریزی میڈیم ہو، اردو میڈیم ہو، سرکاری اسکول ہو، پرائیویٹ اسکول ہو یا مدرسے کے بچے ہوں، تاکہ آگے آنے والے دور کے اندر تمام بچے برابر کے کمپٹیشن میں حصہ لے سکیں. تو میں آپ سب کو دوبارہ سے شکریہ ادا کرتی ہوں، میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں، اپنے میزبانوں کا، فیصل آباد کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ 10 بلین ٹری سونامی میں مونسون پلانٹیشن میں 50 کروڑ کا ہمارا ٹارگٹ ہے اس مونسون کا، اور ہم اچیو کر لیں گے انشاءاللہ 10 بلین ٹری سونامی. کہ جس طریقے سے پاکستان کو کلائمیٹ چینج کا تھریٹ ہے، اس وجہ سے جس طریقے سے ہم نے یہ ویژن دیا ہے، ہمارے ساتھ تمام سول سوسائٹی ہمارا ساتھ دے رہی ہے. اس کے اندر یہ کالاش گروپ کا، اسی طریقے سے آج جو ہماری اور بھی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، ہم فیصل آباد میں پہلے میاواکی فارسٹ بھی لگانے جا رہے ہیں، اور CSR کے تحت جو ہے ایک پرائیویٹ کمپنی کوکا کولا، اس کے ساتھ بھی ہم پلانٹیشن کرنے جا رہے ہیں. ہمارا آج بزی ڈے ہے یہاں پہ فیصل آباد میں. بہت کلین گرین پاکستان میں 10 بلین ٹری سونامی میں اپنے حصے کا رول ادا کیا، اور ہم مزید بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے پارلیمنٹیرینز جو ہیں وہ اس کا حصہ دیں، اور میڈیا بھی جو ہم اچھے میسیجز کرتے ہیں، اچھا کام کرتے ہیں، اس کو ضرور ہمارا ساتھ دیں، اس کو آگے اپنے ہمارے میسیجنگ کرنے میں. تو آپ سب کا دوبارہ سے بہت شکریہ، اور اتنی گرمی میں انتظار کرنے کا بھی بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. سوال ہے کہ وعدے کرتے کہ پاکستان میں اب کتنے موسم ہیں، اور دوسرا یہ کہ اب فیصل آباد کے بعد بھی سبق روڈ سے اوپر چلے گی، اس میں صرف ایک پارک ہے. اچھا، ہمارے ایک میڈیا کے پرسنل نے ہم سے پوچھا ہے کہ پاکستان کے اندر کتنے موسم ہیں. تو اگر ہم کوئی انگریز تو ہیں نہیں، صدیوں سے پاکستان کے اندر پیدا ہوئے ہیں. جو مجھ سے بہتر اردو جانتے ہیں، جو مجھ سے بہتر پنجابی جانتے ہیں، جو مجھ سے بہتر لوکل زبان جانتے ہیں، کیونکہ میں تو پشتون ہوں، میں تو پشتو بولتی ہوں. ہمارے ہاں جو موسموں کے نام تھے وہ مہینوں کے نام ہوتے تھے، ساون، بادو، اسی طریقے سے جیٹ، ہاڑ. تو اگر آپ ہر مہینے کا نام نکالے ساون، تو آپ کو ہر مہینے کے نام سے آپ کو ایک موسم آپ کے نظر آئے گا. اور آپ کو تو پاکستان میں فخر ہونا چاہیے کہ اگر ایک طرف گرمی پڑتی ہے تو دوسری طرف آپ کو شمالی ایریا میں برف باری دیکھنے کو ملے گی. ایک طرف آپ کو کوئی سلیمان کے بڑے پہاڑ نظر آئیں گے تو دوسری طرف آپ کو ناردرن میں لش لائلی گرین آپ کو جو ہے وہ فیری میڈوز نظر آئیں گی. تو پاکستان کی خوبصورتی، پاکستان کے موسم، تو اب ٹورزم سب سے بیٹر پاکستان کے اندر ہو گئی ہے. جہاں تک آپ نے پارک کی بات کی ہے، پارک اگر اسی طرح ڈی سی صاحبان اور ہمارے منسٹر صاحبان، MP صاحبان، اسی طریقے سے پرائم منسٹر صاحب کا تو حکم ہے، جس نے بھی قبضہ کیا ہے سرکاری زمین پہ اس کو ڈی انکروچ کر کے وہاں پارک لگا دو. آپ ہمیں جگہ آئیڈینٹیفائی کریں فیصل آباد میں، ہم اس کو قبضہ معافی سے چھڑوا کے ہم آپ کو پارک بنا کے دیں گے. آج آپ کو یہ پہلا پارک مبارک ہو. ویسے 20 پارک ہیں. 2,32,000 ایکڑ زمین قبضہ معافی چھڑوائی. نہیں وہ اس کی قیمت بتائیں. اس کی قیمت جی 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 2 لاکھ. اچھی بات ہے، میں اپریشیٹ کرتی ہوں، کیونکہ دیکھیں کچھ چیزیں سیاست سے بڑھ کر ہوتی ہیں، کچھ چیزیں جو ہیں وہ اپنی ذاتی مفاد سے بڑھ کے ہوتی ہیں. جب دنیا کو یہ بات پتہ ہے اور یہ ڈیٹا ہمارا کہہ رہا ہے کہ پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کا سب سے زیادہ خطرہ ہے، اور یہ ایک ایسی جنگ ہے جو آپ کو شاید سامنے اس طرح نظر نہیں آتی ہے، لیکن جس طریقے سے ہمارے دریا سوکھ رہے ہیں اور جس طریقے سے ہماری فوڈ سیکیورٹی کا ایشو ہو رہا ہے، کھڑی فصلوں کے اوپر بارش ہو جاتی ہے، وہاں پہ کوئی لیڈر
किसी पार्टी का सरबराह, कोई सीएम, कोई किसी भी गवर्नमेंट किसी भी हिस्से में, पाकिस्तान के हिस्से में दरख्त लगाए, अपने हिस्सा बटाए, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का साथ दे 10 बिलियन ट्री सुनामी में या क्लीन ग्रीन पाकिस्तान में, हम उसको अप्रिशिएट करते हैं। हमें इस बात की बड़ी खुशी है कि आने वाली नस्लों के लिए हम एक ऐसा बेटर पाकिस्तान छोड़ के जाएं जिसमें आने वाली नस्लें हमें दुआएं दें। और देखिए, इसका मकसद फीता काटना या फिर दरख्त अभी तो नज़र नहीं आएंगे कुछ, वो हमारी आने वाली नस्लों को 10 अरब का फ़ायदा होगा। अभी जो हम 1970 के बाद 10 बड़े डैम पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बनाने शुरू किए हैं, वो हमारी दौर हुकूमत में शायद न बने, लेकिन उसका फासला जो फ़ायदा होगा वो पाकिस्तान के आने वाले बच्चों के लिए होगा, नस्लों के लिए होगा, कि हमारी जो वाटर स्कैरसिटी है वो ख़त्म हो जाएगी। तो मैं समझती हूँ कि मैं जी अप्रिशिएट करती हूँ जो लीडर भी हमारा साथ दे। मैडम, क्लाइमेट चेंज आपकी जो आखिरी सवाल है। मैडम बहुत अच्छा काम कर रही है मिनिस्ट्री, बहुत सारी प्लांटेशन के अंदर प्राइम मिनिस्टर के विजन को लेकर बहुत ज़्यादा आप लोग प्लांटेशन कर रहे हैं। एक सजेशन थी कि अगर आप साथ जो वजारत मजहबी अमूर है उनको भी साथ कोलैबोरेट कर लें ताकि वो दुआएं किया करें कि बारिश भी हो, क्योंकि जो पौधे लगाए जाते हैं वो हर दफ़ा वो सूख जाते हैं। गुजरांवाला में एक रिकॉर्ड बनाया गया, पौधे सूखना शुरू हो गए। फैसलाबाद में भी मतलब हज़ारों पौधों का एक रिकॉर्ड बन गया, मगर उनकी कोई केयर टेकर नहीं होता। अगर आप कोलैबोरेशन करते हैं तो बेहतर हो सकता है। देखिए जी, जो हमारी 10 बिलियन ट्री सुनामी के अंदर जो पौधे हम लगाते हैं उसका सर्वाइवल रेट जो है वो 82% है, हाईएस्ट है पाकिस्तान के अंदर और तारीख़ के अंदर। और हम लोग मॉनिटरिंग ऐसी करते हैं कि हम देखिए हमने KPK में कैसे अचीव किया। हमने 1 अरब दरख्त लगाने तो हमने बॉन्ड चैलेंज को सरपास किया, हमने 1 अरब से ज़्यादा दरख्त लगाए, क्योंकि जहाँ पे हम एक पौधा लगाते थे साथ हम 2 बीज भी लगा देते थे कि अगर पौधा न सर्वाइव करे तो वहाँ पे बीज ज़रूर निकल आए। जहाँ तक आपने दुआओं की बात की, मेरा और आपका तो मज़हब भी इंतहाई खूबसूरत है, ईमान वाले लोग हैं, ईमान बिल गैब है हमारा। अल्लाह ताला के ऊपर अपना मसला डाल देते हैं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, हमारा सारा मसला ख़त्म हो जाता है, बेड़े पार हमारे हो जाते हैं। तो सिर्फ मजहबी अमूर को ना कहें, हमारा आप सबको दुआ करनी चाहिए। अल्लाह के आगे हाथ फैलाए, अल्लाह करम करने वाला है। मैं समझती हूँ कि अल्लाह ताला हम पे करम करें, पाकिस्तान का मुस्तकबिल बहुत रोशन है। 3 साल में ये क्लीन गवर्नमेंट है जिसका चीफ मिनिस्टर, जिसका प्राइम मिनिस्टर, जिसके कैबिनेट मिनिस्टर के ऊपर 1 रुपए के गबन फ्रॉड नहीं है, न ज़ाती घर बनाए हैं, न कोई प्रोटोकॉल लिया है। मुझे तो आज भी जो प्रोटोकॉल है डेरा गाजी खान का, जो एक लड़का है फिनिक्स कंपनी जिससे, उसने मुझे प्रोटोकॉल दिया है। हम तो गवर्नमेंट के पैसों पर प्रोटोकॉल भी नहीं लेते हैं, हमारे पास तो एक ड्राइवर होता है, एक पुलिस वाला साथ होता है। तो मैं समझती हूँ कि मजहबी अमूर ने हमारे साथ बहुत अच्छा काम किया है। अगर आप देखें तो हमारी डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट जो हैं, आप देखें पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा है कि यौम आशूरा पे सबील के साथ पौधे बांटे गए हैं। 14 अगस्त पे पहली दफ़ा झंडे के साथ पौधे बांटे गए हैं। पहली दफ़ा सीरत नबी कॉन्फ्रेंस हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में हुई कि आपने किस तरह सदका जारिया, आपने पौधे लगाने, जन्नत में घर बनाना है, सुन्नत नबी है। तो हम और आप सबको ईमान की ताकत से आगे आना चाहिए। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। इधर क्लास ग्रुप के साथ ये किसका है? बाहर बना लेंगे तो ये वो रखा है सर, इन्होंने इनका ले लें आपको अपना मोबाइल